कि हम लोग जा रहे हैं अभी इस वक्त मेट्रो पे। मम्मा इस वक्त प्रिपेयर कर रही हैं रेस्ट बेल्ट के लिए, जो कि हम रिदा के पास देंगे क्योंकि रिदा बहुत आगे पीछे हो जाती है हर दफ़ा। पंजदा खरदाद, पंजदा खरदाद हमने जाना है। सिक्स स्टॉप है शाह अब्दुल अजीम, हमने यहाँ जाना। अच्छा भाई यहाँ से अच्छा जी, हरम में जाने के लिए लेडीज़ को चादर पहनना ज़रूरी है, तो इन्होंने यहाँ पे इन्होंने कहा कि चादर लें, तो इन्होंने ये चादर दी है। तो जनाब यहाँ पे इस हरम में 3 ज़ियारतें हैं। इमामज़ादा मूसा कासिम के फ़र्जंद थे, एक उनकी शाह अब्दुल अज़ीम, अब एक इमामज़ादा ताहिर है, उनकी ज़रिए बिल्कुल सामने, और वहाँ ज़ियारत करने। हेलो गाइस, इस वक्त हम तेहरान का दूसरा दिन है आज हमारा, और हम लोग इस वक्त निकल रहे हैं तेहरान की आउटिंग के लिए। पहले हम जाएंगे इमामज़ादा शाह अब्दुल अज़ीम की ज़ियारत पे मेट्रो से, उसके बाद देखिए फिर हम 2-3 जगह कवर करते हुए आज टोटल आपको तेहरान की स्ट्रीट्स वगैरह दिखाते हैं। शुबैर रेडी है, रिदा रेडी हो? रिदा रेडी है, फैमिली शुबैर एंड रिदा फैमिली पूरी टोटल हमारे साथ रेडी है, और हम सब लोग निकले हैं इस वक्त ज़ियारतों के लिए, और कवर करते हुए जाएंगे तेहरान का पूरा सिटी, और आपको इसी तरह से दिखाते रहेंगे, तो हमारे साथ रहिए। कहाँ जा रहे हैं आज? आज हम लोग जा रहे हैं तेहरान की आउटिंग पे, तो तेहरान की स्ट्रीट्स घुमाते हैं आपको हम लोग, सही। तेहरान की मेट्रो दिखाएंगे। हमें पता चला है कि मेट्रो के स्टॉप पे आ गई है, हमारे होटल के पास ही है। चले जी, होटल के पास से जाते हैं, देखते हैं स्टॉप किधर है। ये हमारे होटल के साथ बड़ी खूबसूरत लाइट्स की शॉप्स हैं, बहुत अच्छी अच्छी शॉप्स हैं यहाँ पर, ज़बरदस्त लाइटिंग्स की। बहुत ज़बरदस्त। अच्छा, रमज़ान की वजह से कुछ शॉप्स बंद हैं अभी। हम लोग जा रहे हैं अभी इस वक्त मेट्रो पे। मम्मा इस वक्त प्रिपेयर कर रही हैं रेस्ट बेल्ट के लिए, जो कि हम रिदा के पास देंगे क्योंकि रिदा बहुत आगे पीछे हो जाती है हर दफ़ा, तो मम्मा उसको प्रिपेयर कर रही है। शुबैर बड़े हो गए तो शुबैर की ज़रूरत नहीं है। हाँ शुबैर, जब शुबैर छोटे थे तो शुबैर भी बांधते थे, अब सिर्फ मम्मा बांध रही है। और ये सामने हमारे आगे मेट्रो स्टेशन है, अजान का टाइम हो गया है। ये बड़ी अच्छी बेल्ट थी जो मैंने मलेशिया से मंगाई थी। ये इसके साथ लॉक हो जाएगी इनके हैंड में, तो अब रिदा कहीं आगे पीछे नहीं हो सकती, और ना ही कोई इसकी बेल्ट खोल सकता है। रिदा के पास होटल का कार्ड भी है, शुबैर के पास भी है। मैंने इन सब की दोनों की जेबों में होटल का कार्ड डाल दिया है। अल्लाह ना करे इन केस से कभी खुदा ना करे, तो ये लोग एटलीस्ट बता सकते हैं कि इन्होंने कहाँ जाना है ना बेटा। तो भाई ये लोग रेडी हैं, तो इनकी बेल्ट बन गई है। चलो रिदा, शुबैर चलो आगे आप लोग। ببین یه موضوعی رو بهت بگم. तो गाइस फाइनली हम लोग आ गए हैं मेट्रो की तरफ। मुझे सामने से मेट्रो दिख रहा है, मैं भी आपको दिखाता भी हूँ। तो चलते हैं अंदर और देखते हैं कि ये हमारी जो स्टॉप जिधर हमने जाना चाह रहे हैं वो यहीं से कवर होता है या नहीं कवर होता है। याद रखना, हम इसी स्टॉप से वापस आएंगे। पंजदा खरदाद, पंजदा खरदाद। पापा ये मेट्रो है, ये मेट्रो है। बेटा मुझसे आगे चल। मेट्रो की ट्रेन है, ये ट्रेन है।
स्टेशन है और नीचे जाके हम लोग मेट्रो पे जाएंगे यहाँ से। कुंजदाए खुद नाम था ना इसका, कुंजदाए खुद था ना स्टेशन का। एक्चुअली नाम याद रख रहे हैं जबकि वापस हम आए तो इसी स्टेशन पे उतरेंगे। स्टेप बाय स्टेप हम लोग उतर रहे हैं। कहीं से टिकट लेना है। हाँ एक आई और चली भी गई। कितना खूबसूरत इन्होंने ये सबवे स्टेशन बनाए हुए मेट्रो। कहाँ कहाँ से ये ट्रेन्स जा रही हैं। हम यहाँ पर है पसदाए खुस, यहाँ पे शाह अब्दुल अजीम जा रही है। इसमें देखो नवाब सब्जी हमने जाना है शाह अब्दुल अजीम पे। शाह अब्दुल अजीम पे हमने जाना है नंबर 6 पे जाएंगे। 6 स्टॉप है शाह अब्दुल अजीम, हमने यहाँ जाना। अच्छा भाई यहाँ से ये जाएगी, आ जाओ ये जाएगी। हमारी मेट्रो आ गई है शारा राय पे जाने के लिए। तो गाइस इस वक्त हम लोग बैठ गए हैं मेट्रो के अंदर और हम लोगों ने जाना है शाह अब्दुल अजीम के अंदर। पहली मेट्रो इस वक्त तेहरान की है। हमें पता नहीं है, स्टेशन ईरानी ने हमें गाइड किया था और इसी तरीके से कि इसके स्टॉप नंबर 6 में हमने उतरना है। तो हमने काउंट करते हुए जाना है कि कौन सा स्टॉप आ गया और उतरते हुए इंशाल्लाह फिर हम आपको बताएंगे। سال‌ترین ادوات کادو میدیم هدیه 10000 آقا این سرگرمی ما اینا رو میدیم 3 جا. یہ ٹرین کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوکل ٹرین کی طرح چیزیں خریدنی ہیں آپ نے، یہ سب بیچتے جا رہے ہیں چیزوں کے اندر۔ میٹرو کے اندر شبیر کی فرسٹ ٹائم میٹرو شبیر جو ہے وہ اسٹیشن کاؤنٹ کرتے ہوئے جا رہا ہے۔ ہم لوگوں نے اسٹاپ نمبر 8 کو اترنا ہے۔ ابھی کون سے آگے شبیر؟ کافی صحیح انڈر گراؤنڈ چلتی ہے، اس کے بعد یہ اوپر آئی ہے آن دا فلور اینڈ نیکسٹ اگین انڈر گراؤنڈ۔ شہر رے رے ہو گیا۔ نیکسٹ اسٹاپ ہے شارع رے، یہ ہمارا اسٹاپ ہے جس پہ ابھی ہمیں اترنا ہے اور یہاں سے پھر اپنے آگے موو کرنا ہے۔ شارع رے ہم لوگ آگے ہیں، ایگزٹ ہمارا اسٹاپ ہے، یہاں سے ہم نے آگے نکلنا ہے اپنا امام زادہ ہے شاہ عبد العظیم کی طرف۔ تو یہ بڑا خوبصورت اسٹاپ۔ نکلتے ہیں ایگزٹ۔ جی شارع رے کے لاسٹ اسٹاپ کے اوپر ہم لوگ آ گئے ہیں۔ اب ہم یہاں سے نکلیں گے اپنے نیکسٹ ڈیسٹینیشن کے اوپر امام زادہ شاہ عبد العظیم کی طرف اور وہاں سے پھر ہم آگے موو کریں گے۔ ابھی ہم میٹرو میں آئے ہیں یہاں سے اور اب ہم باہر نکلتے ہیں روڈ پہ اور دیکھتے ہیں کہ جو زیارت کرنے ہم نے جانا ہے آگے وہ یہاں سے کتنی دور ہے، پیدل کا رستہ ہے یا یہاں سے کوئی بس وغیرہ پڑنی ہے، تو ہم آگے جا کے لوگوں سے چیک کرتے ہیں۔ اچھا جی اب ہم ایگزٹ کر رہے ہیں باہر اور میٹرو سے شارع رے کے اوپر ہم آئے ہیں
اور یہاں سے دیکھتے ہیں کہ یہ دیکھیں ہم باہر آ گئے ہیں اس وقت. اب یہاں سے کسی سے کنفرم کرتے ہیں, کسی دکان والے سے پوچھتے ہیں کہ ہم نے جانا ہے امام زادہ شاہ عبدالعظیم کی طرف, تو اس کی لوکیشن کہاں پر ہے, تو کسی شاپ سے کنفرم کرتے. کیونکہ میں گوگل میپ پہ چیک کر لیتا ہوں کہ شہرین عبدالعظیم اگر پیدل کا واک ہے تو ہم پیدل واک کرتے کرتے نکلتے. یہ آپشن. اور پھر جی ہم میٹرو اسٹیشن سے باہر آ گئے ہیں اور یہاں سے جو حرم شاہ عبدالعظیم جانا ہے وہ ہم نے ٹیکسی کے تھرو جانا ہے. تو یہ ہمارے ساتھ ایک انکل ہے جن کے ساتھ ہم لوگ جائیں گے یہاں سے ٹیکسی کے اندر. انہوں نے تقریباً ہم سے کہا ہے کہ 40,000 تومان ہم سے لیں گے, جو کہ ہمیں وہاں پہنچا. تو ہمیں یہ لوگ حرم امام میں تو ہم لوگ چلتے ہیں بھائی اس وقت حرم کی طرف. تو جناب ہم چل چکے ہیں ٹیکسی سے شاہ عبدالعظیم کی طرف. اور یہ ہمارے ساتھ واٹ از یور نیم اس میں شماجی آغا احمد آغا احمد ہمیں لے کے جا رہے ہیں شاہ عبدالعظیم کی طرف. شہید احمد روضہ شاہ عبدالعظیم یہ اس میں لکھا ہوا ہے ادھر سے. یہ دیکھیں سامنے آپ کو روضہ شاہ عبدالعظیم دکھ رہا ہے. زیادہ دور نہیں تھا, ہم لوگ میٹرو سے اترے, وہاں سے یہ ٹیکسی کر کے یہاں تک آئے ہیں. اور یہ حرم کا گیٹ. این بازار میری تو خود حرم. ہم بیک سائڈ کی طرف آئے ہیں لاسٹ ٹائم جہاں ہم لوگ اترے. بند کرو. یہ حرم ہے شاہ عبدالعظیم کی طرف. یہاں سے یہ بازار یہ رستہ ہے اور بازار کے اندر سے ہوتے ہوئے ہم نے جانا ہے. پرانا والا یہ بازار ختم ہوگا نا تو پھر چلے اس بہانے ہم آپ کو بازار بھی دکھا دیتے ہیں. بازار کے اندر ہی اندر سے ہم نکلتے چلیں گے. لیٹس گو ٹو شرائن آف حضرت امام شاہ عبدالعظیم. رے جو ہے یہ تہران کا پرانا نام ہے, شہر رے. یہ بازار ہے, ہمیں سینٹر ہوں گے اور دین جب ہم باہر نکلیں گے تو حرم آئے گا. نیچے سے جائیں گے اوپر سے شبہ کو یہ کہ دیکھنا ویکھنا نہیں. کتنی خوبصورت. یہ تمام ڈرائی فروٹ بنا عربی ابایا ہے. پورے باقی مطلب ایکسیلیٹر آپ ایکسیلیٹر مطلب دیکھو بازار کے اوپر سامنے حرم ہے. اچھا یہ بازار کے اینڈ پہ شرائن آف حضرت شاہ عبدالعظیم. اب ہم اندر جائیں گے زیارت کے لیے. اچھا جی, حرم میں جانے کے لیے لیڈیز کو چادر پہننا ضروری ہے. تو انہوں نے یہاں پہ انہوں نے کہا کہ چادر لیں, تو انہوں نے یہ چادر دی ہے. اب واپسی میں یہ چادر ان کو خود اتار کے دینی ہوگی. اب یہ رضا نے چادر اوڑھی ہے, مما نے بھی. اب یہ لوگ چادر اوڑھ کے اندر جا رہے ہیں حرم میں. نہیں بیٹھ نہیں کرتی. چلیں رضا باجی. یہ اس وقت ہم حرم کے اندر انٹر ہو گئے ہیں. ابھی ہم لوگ اندر جائیں گے
جہاں پہ اصل وہ ہے. آپ لوگ کھڑے ہو یہاں پہ, شبیردا یہاں کھڑے ہو. یہاں دیکھو, مجھے دیکھو. حرم شاہ عبدالعظیم. اتنا خوبصورت آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کا کام آپ کے ذریعوں پہ ہوا ہوا ہے. اندر چل کے پاپا ابھی نہیں گا کیا. میں بھی چل رہا ہوں, آؤ کیا ہو. جاؤ آپ یاد کر کے آؤ. ذریعہ برکت ہے حمزہ ابن موسیٰ کاظم علیہ السلام. ذریعہ مبارک کے حضرت عبدالعظیم شاہ عبدالعظیم, یہ ان کی ذریعہ. شبیر کھڑے ہو سامنے. یہاں پہ مووی بنانا الاؤ نہیں ہے اندر, اس لیے میں باہر سے ہی بنا رہا ہوں. خوبصورت مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہ امام زادہ موسیٰ کاظم, یہ شاہ عبدالعظیم. جناب یہاں پہ اس حرم میں 3 زیارتیں ہیں. امام زادہ موسیٰ کاظم کے فرزند تھے, ایک ان کی شاہ عبدالعظیم, اب ایک امام زادہ طاہر ہے, ان کی ذریعہ بالکل سامنے, اور وہاں زیارت کرنے جا رہے ہیں. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت ان کا مزار بنایا ہوا ہے, حرم بنایا ہوا ہے مولا کا. 3 زیارتیں. یہ امام زادہ طاہر, امام زین العابدین علیہ السلام کی فرزند. یہ سبیل ہے یہاں پہ, یہ خوبصورت سبیل بنائی ہے پانی کی. ہم لوگ یہاں سے باہر نکلیں گے حرم سے. زیارت ہماری مکمل ہو گئی ہے.